अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। तो पुलिस और मीडिया की, अगर पुलिस और मीडिया ढंग से काम करेंगे, ईमानदारी से काम करेंगे, खौफ खुदा दिल में रखेंगे और ये ज़हन में रखेंगे कि वन डे वी ऑल हैव टू गो फ्रॉम दिस वर्ल्ड, वन डे वी ऑल विल डाई, बिफोर एवरीथिंग व्हाटएवर वी आर जर्नलिस्ट, शी इज अ सोशल एक्टिविस्ट, हियर एसएसपी या कुछ भी है, डीसी, बट बिफोर एवरीथिंग वी आर ह्यूमन बीइंग्स, वी मस्ट नो दैट हाउ टू स्पीक विद अदर्स, हाउ टू बिहेव विद अदर्स। सोशल मीडिया का कितना इम्पैक्ट रहा हमारे यूथ के ऊपर? फर्स्ट जो रोल है वो फैमिली का होता है, पेरेंट्स का होता है, सेकंड होता है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का। तो हमें ज़रूरत है कि इस चीज़ को, जो इंटरनेट को जो है उसको कंट्रोल में रखें, उसके कंजप्शन को कंट्रोल में रखें। जो है अब खुद आगे नहीं जाना चाहती है, क्योंकि आप इसलिए नहीं जाना चाहते हैं कि वो होपफुल थे, अब वो होपलेस बन चुके हैं। अब उम्मीदें जो थी, यूथ को जो उम्मीदें थी, वो अब उम्मीदें किरण जो है पूरी से टूट चुकी है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुशामदीद है आपका प्रोग्राम में। प्रोग्राम है नौजवानों की बात, नौजवानों के साथ। नाज़रीन मोहतरम, चूँकि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम यूथ के रिलेटेड बात करते हैं, उनके इश्यूज़ क्या हैं और उनका सल्यूशन क्या है, और उस हवाले से हम ओपिनियन यूथ से ही जानते हैं। और आज भी हमने प्रोग्राम में 3 अहम गेस्ट्स को इनवाइट किया है। मेरे राइट साइड है साइमा तबस्सुम, जो कि बाय प्रोफेशन इंजीनियर है, कॉलमनिस्ट भी है, आर्टिकल्स लिखती हैं डिफरेंट टॉपिक्स पर, सोशल इश्यूज़ के रिलेटेड ज़्यादातर। साइमा जी, बहुत शुक्रिया आपका हमें वक्त देने के लिए, वेलकम आपका प्रोग्राम में। मेरे लेफ़्ट साइड है फ़हीम शाह साहब, एक बडिंग जर्नलिस्ट है, यूथ है। फ़हीम साहब, आपका भी हम प्रोग्राम में खैर मकदम करते हैं। और आज के हमारे तीसरे मेहमान हैं एजाज़ अहमद तांतरी साहब, जो कि एक बड़ी जर्नलिस्ट है, सोशल एक्टिविस्ट भी है और यूथ है। इनसे भी हम इनके तासुरात जानेंगे। एजाज़ साहब, आपका भी खैर मकदम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका जो है। तो सबसे पहले हम तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं प्रोग्राम में। एजाज़ साहब, मैं पहले आपकी तरफ जाना चाहूँगा, चूँकि आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करने के बाद जम्मू कश्मीर का जो पॉलिटिकल मिजाज है वो बिल्कुल चेंज हुआ। लेकिन पर्टिकुलरली जब हम यूथ के हवाले से बात करते हैं, नौजवानों के हवाले से बात करते हैं, बेंगे यूथ, आप इसको कैसे देखते हैं? क्या कुछ तब्दीलियाँ आई यूथ में? क्या मिजाज बदला? क्या ट्रेंड बदला? कैसे देखते हैं आप इसको एज यूथ? सबसे पहले इमरान साहब, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आज आपने एक नाचीज़ इंसान को यहाँ पे टाइम दिया, एक नाचीज़ इंसान को आप जैसे साफ़ी हजरात के सामने कुछ अल्फाज बोलने का मौका दिया। तो जिस तरह से आपने यूथ की बात की, आफ्टर द एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370, जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 5 अगस्त 2019 को दफ़ा 370 को मनसूख किया था, उसके बाद गवर्नमेंट की अगर हम बात करें, गवर्नमेंट ने बड़े बड़े दावे किए थे कि अब डेवलपमेंट होगी, अनएम्प्लॉयमेंट ख़त्म होगी, अब कुछ पॉजिटिव चेंजेस हमें जम्मू कश्मीर में देखने को मिलेगी। उसके बाद सबसे पहले जो इम्पैक्ट पड़ा था यूथ पे, अगर हम बिज़नेस की बात करेंगे, सबसे पहले यूथ जो बिज़नेस कर रहे थे यहाँ पे, उसकी वजह से उस पर बहुत ज़्यादा असर पड़ा था, इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा पड़ा था। और सबसे पहले क्या इम्पैक्ट पड़ा था, जो पढ़े लिखे यूथ थे वो कहीं ना कहीं एंगेज थे, रोज़गार छोटा मोटा कारोबार कर रहे थे, या उसके बावजूद फिर कारोबार के अलावा वो सेल्समैन थे बहुत सारी जगहों पर। लेकिन जब आर्टिकल 370 रिवोव किया था, उसके बाद हम सबको पता है कि यहाँ पे खासतौर पर वादी कश्मीर हालात कैसी बनी हुई थी। हालात जब यहाँ पे ख़राब थी, पूरा कारोबार जो था वो पूरी तरह से ठप पड़ा था। जब कारोबार ठप पड़ा था, बिजनेस पे बहुत इम्पैक्ट पड़ा था। जब बिजनेस पे इम्पैक्ट पड़ा था, बहुत सारे ये भी जो हमारे यूथ हैं, पढ़े लिखे यूथ हैं, वो कहीं ना कहीं एंगेज थे, छोटी छोटी कारोबार इदारों के साथ वो बिजी थे, उसके बावजूद भी वो अपना रोज़गार कमा रहे थे। उनको फिर कह दिया गया था कि उनके सेल्स में वो काम कर रहे थे या बाकी जगहों पर काम कर रहे थे, उनको बोला गया था कि बस आप छुट्टी कीजिए, अब हमारा काम नहीं चलते हैं, दुकानें पूरी तरह बंद पड़े, अब हम सैलरी लाएंगे तो लाएंगे कहाँ से, आप लोगों के लिए पैसा लाएंगे तो लाएंगे कहाँ से। सबसे बड़ा इम्पैक्ट जो है वो बिजनेस, जो एजुकेट यूथ जो यहाँ पे हैं और वो कहीं ना कहीं एंगेज थे, सबसे बड़ा इम्पैक्ट जो वो यही पड़ा था। और उसके बावजूद भी अगर हम बात करेंगे बाकी चीज़ों की, अगर हम बात करेंगे यूथ पे, गवर्नमेंट ने पहले, मैंने कह दिया कि गवर्नमेंट ने पहले बड़े बड़े दावे किए थे कि 50,000 नौकरियाँ जो है वो हम फराहम करेंगे। उसके बाद मुझे एक बात, उसके बाद एक यहाँ पे मैं हटके थोड़ा लेना चाहता हूँ, 370 रिवोव करने के बाद एक बार ये भी हमें कुछ नया डीडीसी इलेक्शन यहाँ पे हुए थे। अब लोगों को विश्वास था, यूथ को विश्वास था कि डीडीसी इलेक्शन होने के बावजूद अब हमें कुछ पॉजिटिव चीज़ देखने को मिलेगी। लेकिन मुझे बता दीजिए आप, यहाँ पे क्या पॉजिटिव हमें देखने को मिला? सबसे पहले डीडीसी इलेक्शन के लिए उन्होंने एलिजिबिलिटी नहीं रखी। अगर उन्होंने कम से कम 10th पास, 12th पास या ग्रेजुएट या कुछ एलिजिबिलिटी रखी होती, यकीन हम कह सकते हैं, यकीन के तौर पे हम कह सकते हैं कि वहाँ पे एक पढ़ा लिखा लड़का होगा, पढ़ा लिखा यूथ होगा, वो एंगेज वहाँ पे होता। क्या इसका मतलब ये एजाज़ साहब आपका कहना है कि आफ्टर द एब्रोगेशन ऑफ 370 अभी भी यूथ के अंदर जो होपलेसनेस है वो अभी भी बरकरार है और ज़्यादा भी उसमें इजाफा ही हुआ है?
जी बिल्कुल, जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्टार्टिंग में 370 को रिवोक किया था 5 अगस्त 2019 को, मैं फिर से दोहरा रहा हूँ कि यूथ जो थे वो होपफुल थे कि कहीं ना कहीं अब हमें पॉजिटिव चेंज देखने को मिलेगी, अब गवर्नमेंट जो है वो इस पर तवज्जो ज़्यादा देंगी। और जो यहाँ पे जो सेक्टर्स हैं, चाहे पब्लिक सेक्टर्स हैं यहाँ पे या प्राइवेट सेक्टर जो यहाँ पे थे, अब कुछ नया हमें देखने को मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर्स आ जाएंगे, गवर्नमेंट की तरफ से सेक्टर्स आ जाएंगे, बिजनेस जो है वो फिर से चालू हो जाएगी, हमें रोज़गार मिलेगा, अनएम्प्लॉयमेंट यहाँ पे खत्म हो जाएगी। लेकिन उसके बावजूद तब से लेकर आज तक हमें कौन सी यहाँ पे पॉजिटिव चेंज आई? तब से लेकर आज तक लोगों को यहाँ एजुकेट यूथ जो है उनको कौन सा रोजगार यहाँ पे मिला? कहीं नहीं मिला, कुछ पॉजिटिव हमें चेंज देखने को मिली। इसलिए बार बार अगर हम बात करेंगे, आजकल क्या है कि सुसाइड केस में लगातार इजाफा होता जा रहा है, लेट मैरिजेस भी होते जा रहे हैं, और सुसाइड केस के साथ साथ लोग यूथ जो है वो ड्रग्स में। मैं आपकी तरफ फिर आऊँगा, वही आप ही की बात को मैं आगे ले जाता हूँ। साइमन जी, आपसे मैं ये जानना चाहूँगा कि एक ट्रेंड बन गया है जो एजाज साहब ने भी कहा, एक तो ये सुसाइड जो स्पेशली इसमें यूथ इन्वॉल्व है, और सबसे ज़्यादा इसमें गर्ल्स को हम देख रहे हैं कि वो सुसाइड कर रही हैं। एक दूसरा साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स इश्यूज़ यूथ के अंदर बहुत ज़्यादा है इस टाइम, मेंटल स्ट्रेस भी हम जिसे कहते हैं, और बहुत सारे इश्यूज़ है जो यूथ इस वक्त जिससे यूथ फेस कर रही है। तो आपको क्या लगता है इसका रूट काज क्या है और इसका सलूशन क्या है? देखिए, पहले तो आपकी जो ऑडियंस है उनको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे यहाँ इनवाइट किया। मैं हमेशा पॉजिटिव नोट से ही हमेशा स्टार्ट करती हूँ हर जगह पे, एंड लोग बोलते भी दैट आई एम अ मोटिवेशनल स्पीकर, आई मोटिवेट पीपल एंड आई एम अ ट्यूटर एज वेल। तो मैं ये कहना चाहूँगी, होपलेसनेस कभी नहीं रखनी चाहिए हमें हमेशा होपफुल रहना है और होपफुल रहना चाहिए। प्रॉब्लम, आप सुसाइड्स की बात करेंगे, सुसाइड इज़ नॉट द ओनली इशू, और सुसाइड्स के डिफरेंट कॉजेज़ होते हैं। ये एक यूथ नहीं है जो सुसाइड कर रहा है, सुसाइड फार्मर्स भी कर रहे हैं, सुसाइड वुमेन भी कर रही हैं, और ये सिर्फ यूथ का काज नहीं है। मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी कि मैंने रिसेंटली एक साइकियाट्रिस्ट का मैं उनका इंटरव्यू सुन रही थी, बहुत ज़बरदस्त उनका था, अपने ही शायद कश्मीर से बिलोंग करते थे, कश्मीरी में उन्होंने बहुत अच्छे से लोगों को समझाया था। उनकी बात एक सही थी, जो स्पेशली एबल्ड पर्सन होते हैं, जिनके पास उनके ऑर्गन्स बराबर नहीं होते हैं, जिनके पैर नहीं होते, जिनके हाथ नहीं होते, तो फिर ऐसा होता, फिर वो भी जीना छोड़ देते हैं। बट देखिए, अब वो उतना होके भी वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं, खुशी से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो होपलेसनेस को आने ही नहीं देना है। हमारा जो अप्रोच है उसको पॉजिटिव अप्रोच रखना चाहिए। ये हमारा काम है, आपका काम है, हमारे पेरेंट्स का काम है, एज अ फैमिली जो हमारी यूनिट है सोसाइटी की, उसका काम है हमें पॉजिटिव अप्रोच रखना चाहिए। देखिए, सबसे ज़्यादा जो आप एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल की बात करेंगे, चेंजेस आती रहती है। हाँ, ये बिल्कुल सही है, जो यूथ हमारा था, जो जिनका करियर उस टाइम पीक पे था, उनको इस चेंज ने बहुत ज़्यादा इफेक्ट किया। बिकॉज ये इंसान की एक नेचर है, इंसान चेंज से डरता है, बट चेंज को हम खुद को साइकोलॉजिकली स्टेबल करना है। तो बेसिक जो मैं कहना चाहूँगी, सबसे ज़्यादा जो मैं हमेशा कहती हूँ कि जो रोल रहता है इस टाइम पे, वो पेरेंट्स का रहता है। क्योंकि एक इंडिविजुअल, वो बोलते हैं ना, एक वन ऑफ माई फेवरेट है शायर है कि अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। तो मैं हमेशा बोलती हूँ, अगर हमें चेंज लानी है, वो हमें लानी है, खुद को लानी है। सबसे ज़्यादा जो बात है जो डिटरमाइन करेगी, पॉवर्टी इज़ नॉट एन इशू, ठीक है, पॉवर्टी इज़ नॉट इशू, इज़ द जब आपके साथ कोई गलत बिहेवियर करता है, डोमेस्टिक वायलेंस इज़ द इशू, रूड बिहेवियर ऑफ पेरेंट्स इज़ द इशू। अब मुझे बताइए, एक और जो जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने रिसेंटली एक वीडियो बनाया था कि वो ग्रेवयार्ड पे गए थे, उन्होंने बोला कि ये इन साहब की ग्रेव है, इन साहब की ग्रेव है, बहुत बड़े बड़े ऑफिसर्स थे। तो एक मुख्तसर जो है हमारा ये यहाँ पे एक जो ज़िंदगी का सफ़र होता है, तो हमें ये सोचना है कि दैट हमारे ड्रीम्स होते हैं, हमारे टारगेट्स होते हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि वो हो जाए। तो एक पॉजिटिव अप्रोच लेना है लाइफ का। पेरेंट्स को चाहिए सबसे ज़रूरी बात कि अपने बच्चे के साथ रेस्पेक्ट से बात करें, रूडली ना बात करें। एक बच्चे ने कॉम्पिटिटिव एग्जाम पास किया, दूसरे ने नहीं किया, बट दैट शुड नॉट बी द केस, दैट शुड नॉट बी द, वो तराजू नहीं होना चाहिए तोलने का। तो ये इसके साथ मैं बहुत डिसएग्री करती हूँ कि हम हमेशा नेगेटिव बातें बोलेंगे। वी शुड बी पॉजिटिव, वी शुड एनकरेज आवर चाइल्ड्स। मैं आपको एक बात बताऊँगी, रिसेंटली बहुत ज़्यादा रिक्रूटमेंट फॉर्म्स जो आए हैं, रिक्रूटमेंट वैकेंसीज आई हैं, हमें हर टाइम में पुश करती हूँ बच्चों को, नहीं आप अगर एग्जाम 6 महीने डिले हो जाएगा, 1 साल डिले हो जाएगा, लेकिन एग्जाम हो जाएगा। आप पढ़ो, अगर आप अच्छे सोबत में पढ़ जाओगे, अच्छी इनके कंपनी के साथ रहोगे, चाहे डिले ही सही, बट आपका एक फल मिलेगा। तो मेरा यही मानना है कि हमें कभी होपलेसनेस नहीं लानी है, वी शुड बी होपफुल। और हाँ,
سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ مینٹلی اسٹرانگ بناؤ بچوں کو. یہ سب سے زیادہ رول ان کا پیرنٹس کا ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے کووڈ کی وجہ سے اسکولس بھی بند ہے, کالجز بھی بند ہے, یونیورسٹیز بھی بند ہے. سب سے زیادہ رول جو پیرنٹس کا ہے, فیملی کا ہے, مینٹلی سائیکولوجیکلی اسٹرانگ بناؤ بچوں کو. کیونکہ یہ کون سی سچویشن ہے, یہ تو تھوڑی سی سچویشن ہے, کل کو کوئی اور آفت آ جائے گی. تو وی نیڈ ٹو بی مینٹلی ویری مچ اسٹرانگ. جی فہیم صاحب, میں آپ سے جاننا چاہوں گا, چونکہ سائمہ جی نے کہا کہ کووڈ کی انہوں نے بات کی, آپ کو کیا لگتا ہے کہ 2 سال سے ہم کووڈ کے ساتھ لڑ رہے ہیں, کووڈ کا کتنا امپیکٹ یا افیکٹ ہمارے یوتھ کے اوپر ہوا ہے, اثر ہوا یوتھ کے اوپر, کہ جس کی وجہ سے آج ہم ایسے حالات سے لڑ رہے ہیں کہ ہر ایک کوئی کہہ رہا ہے کہ ہماری جو سوسائٹی ہے اس میں پرابلم ہے, ہمارا یوتھ غلط راستے پہ جا رہا ہے. کیا لگ رہا ہے آپ کو, کیا کہیں گے آپ؟ جی پہلے تو بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں یہاں دعوت دی. اس کے بعد میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا, کیونکہ یوتھ کے بارے میں پروگرام ہے اور آپ نے کووڈ کی بات کی خاص طور سے, تو کووڈ ایک یہ اللہ کی طرف سے ایک ہمارے لیے آزمائش کا دور تھا, اور ہمارے جو نوجوان ہیں یہ ذہنی تناؤ کے شکار ہو گئے بہت زیادہ. اس دوران کئی اموات ہم نے دیکھے, کئی زیادہ ڈسٹربنس ہم نے دیکھی. تو اس وجہ سے جس کو ہم مینٹل سٹریس کہیں گے وہ تو آ گیا کہیں نہ کہیں بچوں میں, نوجوان میں, ایون بڑوں میں بھی آ گیا. مگر آفٹر دیٹ جو جیسے کہ سائمہ جی نے بولا, ہوپ لیسنس دیٹس ناٹ این آپشن. تو ہمیں ہمیشہ, جیسا کہ ہمیں اسلام سکھاتا ہے, جیسا کہ ہم عام طور کہتے ہیں نا امیدی کفر ہے, تو جو نا امید ہو گیا تو وہ کفر کا شکار ہو گیا, تو وہ کفر میں مبتلا ہو گیا. تو یہ کردار, یہ جو یہ ایموشن ہے, یہ ویلیو ہے, یہ ہمارے بچوں میں گراس روٹ لیول پہ ان کو دی جانی چاہیے جب وہ پرورش میں ہوتے ہیں ماں باپ کی. تو یہاں پہ ایک ماں باپ کا ایک بہت زیادہ امپورٹنٹ رول بنتا ہے ایک بچے کو اس لیول تک لانے کے لیے کہ وہ آگے جا کے اپنی لائف کی سچویشنز میں ہوپ لیس فیل ہی نہ کریں. تو کہیں نہ کہیں میرا یہ ماننا ہے آج کا یوتھ جو ہے اوور آل جتنے بھی سارے سوشل ایشوز ہیں, چاہے اسٹریس ہے, چاہے باقی سوشل ایولز کی بات بھی ہم کریں, تو ان میں سب سے زیادہ جو رول نیگیٹو رول پلے کرتا ہے وہ ہے لیک آف this value, this moral consciousness, کہ ہم کیسے اپنے بچوں کو مطلب نرچر کریں, کیسے کیا ویلیوز ان کو دیں, بچوں کو ساؤنڈ کریں. جی, تو وہ جو ویلیوز ہیں جو ہمیں دین سکھاتا ہے وہ ہم کہیں نہ کہیں ایز پیرنٹس ہمارے وہ کہیں نہ کہیں وہ دے نہیں پاتے ہیں بچوں کو. تو یہ میرے حساب سے بنیادی جو ہماری سوسائٹی میں آج کے دور میں بنیادی ایک خامی ہے. اعجاز صاحب, امپورٹنٹ بنتا ہے کہ میں اگر آپ سے اس بات پہ کمنٹ لوں کہ یہاں کا جو پولیٹیکل ٹرمائل, جو سیاسی حالات, دوسرا یہ کہ کافی ٹائم سے گورنمنٹ نے ڈفرینٹ انیشیٹیوز لیے یوتھ کے حوالے سے, کچھ اسکیمز لی. کل ہی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایل جی صاحب نے یوتھ مشن پروگرام جو ہے وہ اسٹارٹ کیا ہے یہاں پر. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اتنے انیشیٹیوز لے کر بھی گورنمنٹ کہیں نہ کہیں آپ کو لگتا ہے کہ لوپ ہولز ہے, چاہے ایڈمنسٹریشن کی طرف سے یا یوتھ جو ہے وہ ان اویئر ہے, کہاں پہ کمی ہے کہ اگر اسکیمز ہیں, اگر گورنمنٹ انیشیٹو لیتی ہے یوتھ کو آگے لانے کے لیے, پھر بھی یوتھ کہہ رہا ہے کہ ہم ابھی بھی نا امید ہے, ہمیں ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے, ہمارے پاس وے نہیں ہے, ہمارے پاس راستہ نہیں ہے, ہم جائیں تو جائیں کہاں؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ جی بالکل, آپ کی بات کہیں نہ کہیں آپ کی بات سے میں اہمیت رکھتا ہوں, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جب یہاں پہ نیشنل کانفرنس کی حکومت چل رہی تھی, نیشنل کانفرنس گورنمنٹ یہاں پہ تھی, اس ٹائم پہ ایک اسکیم لانچ کی گئی تھی ایجوکیٹ یوتھس کے لیے, اسکیم ایک لانچ کی گئی تھی جو ایجوکیٹ یوتھس ہیں یہاں پہ, خاص طور پہ جو گریجویٹ یوتھس ہیں ان کو ہر مہینے 1,000 روپے ملتا تھا یہاں پہ. لیکن کہیں نہ کہیں جب بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت یہاں پہ آ گئی تب سے یہ جو اسکیم یہاں پہ چل رہی تھی وہ اسکیم جو پوری طرح سے بند کر دی گئی تھی. اس سے بھی بچے جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں وہ بچے جو ان کا روزگار بھی یہاں پہ نہیں تھا, چند پیسوں سے اپنا گھر چلا رہے تھے, چند پیسوں سے اپنا کام چلا رہے تھے. لیکن جب گورنمنٹ یہاں پہ مرکزی سرکار کی بات کریں گے, گورنر بولے یہاں پہ, تو اس کے بعد جب یہاں پہ گورنمنٹ نے وہ اسکیم بند کر دی تو بچے جو ہیں ان کو وہ فرسٹریشن بچوں میں آ گئی ہے, بچے کہیں نہ کہیں وہ ڈپریشن میں آ گئی ہے. اور اس کے باوجود بھی کچھ بچے ایسے بھی ہیں جو پڑھ لکھ کے جو کہتے ہیں کہ اب وہ ان کو ڈر لگتا ہے اپنے پیرنٹس سے پیسے مانگنے سے, ان کو ڈر لگتا ہے کہ اب ہم نے اتنا کچھ پڑھا, میرے باپ نے ڈبل PG کیا, MPhil کیا, BEd کیا, اس کے بعد پھر PhD بھی کیا, اس کے باوجود بھی وہ اپنے پیرنٹس سے پیسے مانگتے ہیں. وہ مطلب جو ایجوکیٹ یوتھس ہیں وہ پھر ان کے وہ بہت سارے یوتھس ہیں وہ ان نے مجھ سے کہا تھا کہ اب شرم کی بات ہے کہ اب ہم اپنے ماں باپ سے پیسے کیسے لے سکتے ہیں. یہ بات سچ حقیقت ہے کہ گورنمنٹ یہاں پہ اس کو ہم کہتے ہیں پالیٹکس آف فیلئر, ہم پالیٹکس آف فیلئر کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پہ کہ گورنمنٹ کو پوری طرح سے توجہ دینا چاہیے, گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ جو یہاں پہ ایجوکیٹ یوتھس ہیں ان کے لیے کہیں نہ کہیں اگر ان کو روزگار, آپ دیکھو یہاں پہ ریسنٹلی اگر ہم بات کریں گے یہاں پہ گورنمنٹ نے پہلے اگر ہم جموں کشمیر بینک کی بات کریں گے, جموں کشمیر بینک میں کچھ پوسٹ نکلے تھے, بینک اسیٹس اور وہ
बैंक अफसर्स के साथ साथ वो प्रोबेबिलिटी अफसर्स के पोस्ट निकले थे। उसमें से 12 आउट ऑफ 1500 में 1250 जो पोस्ट थे वो उन्होंने जम्मू डिवीजन से लिए थे, और जम्मू से लिए थे तो कश्मीर पे उससे ज़्यादा इम्पैक्ट जो पड़ा वो कश्मीर की यूथ पे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा, और यूथ जो है वो अब होपलेस होते जा रहा है, इसलिए वो डिप्रेशन के भी शिकार होते जा रहे हैं ना। लेकिन अगर यहाँ पे मैंने आपसे पूछा था कि अवेयरनेस की कमी है, आपको लगता है कि अवेयरनेस की कमी है यूथ के अंदर? जी बिल्कुल। जो गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स लेती है, हालांकि आप कह रहे हैं कि यूथ एजुकेटेड है, जब एजुकेटेड यूथ है तो ऑब्वियसली या अल्टीमेटली उनके पास वो अवेयरनेस, चूँकि हम आज मॉडर्न एज में रहते हैं, डिजिटलाइज दुनिया बन चुकी है, तो इसलिए क्या लगता है आपको, अवेयरनेस की कमी है या यूथ खुद आगे नहीं जाना चाहता है, या गवर्नमेंट खुद यूथ को आगे नहीं लेना चाहती है? यूथ जो है अब खुद आगे नहीं जाना चाहती है, क्योंकि अब इसलिए नहीं जाना चाहते हैं कि वो होपफुल थे, अब वो होपलेस बन चुके हैं। अब उम्मीदें जो थी यूथ को जो उम्मीदें थी वो अब उम्मीदें किरण जो है वो पूरी तरह टूट चुकी है। अब यूथ की भी अब जिम्मेदारी बनती थी ये कि अब वो आगे जाए या कोई, लेकिन अब यूथ भी ये कह रहे हैं कि जब ग्राउंड पे जाते हैं हम तो यूथ भी अब कह रहे हैं कि अब हमें गवर्नमेंट की तरफ से कोई स्कीम, हमारा जो है ये फ्यूचर है, कौम का, नेशन का मेमार है हमारा, लेकिन अब यूथ को नहीं लगता है आपको सोचना चाहिए कि मुझे आगे क्या करना है, पीछे जो हो गया सो हो गया? जी बिल्कुल, यूथ को ये सोचना चाहिए, क्योंकि आजकल पढ़ा लिखा हर एक है, हर एक के आज डिजिटल इंडिया है, हम डिजिटल ज़माने में हम रहते हैं, अब यूथ को 21 सेंचुरी में हम रहते हैं, तो लोग यूथ को भी अब सोचना चाहिए कि अब हमें क्या करना चाहिए। अब गवर्नमेंट अब जो है वो नौकरियां तो हर एक को फराहम नहीं कर सकती है, नौकरियां फराहम नहीं कर सकते हैं। इससे पहले जो आप बताते थे आज के यूथ जो है उन्हें वहाँ पे जो वो काका फार्म गांधरबल की हम बात करेंगे, वहाँ दरंद एरिया से वहाँ पे एक फार्म निकला था, उसके बाद उस एक यूथ ने बाकी 10 यूथों को वहाँ पे रोज़गार फराहम किया। अब यूथ को भी सोचने कि अगर पढ़ लिख के नौकरी नहीं मिलेगी, बहुत सारे ऐसे कारगर इदारे हैं, बहुत सारे ऐसे प्लान्स हैं जो यूथ अपने आप को एंगेज कर सकते हैं। जब यूथ एंगेज हो जाएंगे तब सुसाइड केस में भी हमें कमी देखने को बार बार मिल सकती है। साइमा जी, एक एजुकेटेड गर्ल कैसे अप्रोच कर सकती है, एंगेज कर सकती है ऐसी गर्ल्स को, ऐसी लड़कियों को, जिसे हम यूँ कहें कि जो प्रोग्राम के आगाज़ में हमने कहा कि शायद राइट ट्रैक पे नहीं है, जो मजबूर हुई है किसी ना किसी तरीके से, कि कोई मेंटल डिप्रेशन का शिकार है, कोई सुसाइड की तरफ जा रही है, किसी का इंटरेस्ट पढ़ने में नहीं है, कोई और इश्यूज़ है उसके, तो क्या रोल बनता है एक एजुकेटेड गर्ल का इनको अप्रोच करने के लिए, इनको एंगेज करने के लिए, राइट ट्रैक पे लाने के लिए? कुछ ये चीज़ें तो ये टॉपिक्स चलते रहते हैं, कुछ बातें हैं आपका कहना बिल्कुल दुरुस्त है, कुछ बातें जो मैं रखना चाहती हूँ, जैसे कि हमने रिसेंटली इतने हिनॉइस क्राइम्स देखे अगेंस्ट अ वुमन, द वुमन वर बर्न्ड अलाइव एंड ऑलमोस्ट 90% ऑफ द बॉडी वाज बर्न्ड, तो बहुत सारों की डेथ्स भी हो गई उसमें। तो आई एम सो मच थैंकफुल टू द जर्नलिस्ट एंड मीडिया fraternity that they highlighted the issues, because at the times victims never came to the fore to speak about themselves. So yes, it's really truly appreciable जो आप काम करते हैं, you are on toes 24/7, and I appreciate the जो आजकल के कोई dynamic officers है, they really their work is really appreciable। वो बिल्कुल केस रजिस्टर होता है, बहुत सारे ऐसे केस हो गए जिनका जो तुरंत एक्शन लिया गया, एंड वो भी कुछ ऐसे क्राइम्स थे। लेकिन जो यूथ के हवाले से मैं बात करूँगी, सो जो एक मिनियंस मुझे लगता है जिस पे बात होनी चाहिए, और मैं लिखती भी हूँ ज़्यादा, मैंने बहुत बार लिखा भी है, दैट इज़ द ड्रग एडिक्शन। इवन नॉट इन ओनली इन बॉयज़, इवन इन गर्ल्स आई हैव डेल्ट विद द केसेस, बिकॉज जब मैं लिखती हूँ ऑब्वियसली अब इंसान थोड़ा पब्लिक में आ जाता है, पीपल आर अप्रोचिंग मी दैट मैम हाउ टू डील विद दिस, यू नो। इसमें ज़्यादातर रोल साइकोलॉजिस्ट एंड साइकेट्रिस्ट्स का भी रहता है। इवन हमारी जो मैं हमेशा बोलती हूँ, एक बात मैं मेंशन करना चाहूँगी यहाँ पे, जो हमारे रिलीजियस प्रीचर्स होते हैं जैसे इमाम साहब होते हैं, बिकॉज यू नो फ्राइडे हम मुस्लिम मेजॉरिटी हैं, फ्राइडेज़ को हमारा एक मजमा होता है, वहाँ कन्ग्रेशन एक साथ पढ़ते हैं नमाज, उनका ये ज़्यादा फ़र्ज़ बनता है, क्योंकि उनका एक डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है लोगों पे। अगर जो भी कंटेम्प्रेरी इश्यूज़ है, जो भी सोशल इवल्स है, या यूथ अगर डिप्रेस है, ये उनका काम है, रिलीजियस प्रीचर्स का एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनकी कि वो उनको समझाए। एक तो दीनी लिहाज से भी समझा सकते हैं, एक मॉरल हिसाब से भी, इथिकल हिसाब से भी समझाएंगे, और उनका एक काम है कि वो मस्जिद में क्या करें कि इन इथिकल करते भी है बहुत सारे मैं आजकल देख रही हूँ, बहुत ज़्यादा एक्टिव भी है सोशल मीडिया पे, बहुत सारे जो मौलाना साहब हैं वो एक्टिव भी है, लेकिन सारे नहीं। अब अगर वो भी एक अपना कंट्रीब्यूशन देंगे कि जैसे वुमेन के अगेंस्ट सेक्सुअल हैरेसमेंट होता है, डोमेस्टिक वायलेंस होती है, ड्रग एडिक्शन होती है, सो आई थिंक उनका एक बहुत बड़ा रोल रहेगा। वो मजहब का हवाला भी और सोसाइटल हवाला भी दे सकते हैं। उसके अलावा मैं कहना चाहूँगी कि जैसे ये होते हैं, आपने बोला कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बहुत सारी स्कीम्स हैं,
تو I think there's everywhere there's a lot there's a improvement کی scope ہو, there's a scope to improve. ٹھیک ہے, تو اور زیادہ implementation laws کی اچھے سے ہوں تو زیادہ بہتر رہے گا. اینڈ یہ ہوتا ہے کہ جو ریسنٹ ایک رپورٹ آیا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے, جیسے میں انڈیا کی بات کروں گی تو جو ان کا جو انڈیا کا جو یہ ہے یوتھ پاپولیشن ہے, جو انڈیا ایک ینگ کنٹری مانی جاتی ہے, ہماری جو ایوریج جو پاپولیشن ہے دیٹس 29 ایئرس ہے. تو مجھے لگتا ہے سیم از دا کیس ود آور اسٹیٹ. یہاں پہ سکلز دینے کی زیادہ ضرورت ہے. میں ہمیشہ کہتی رہتی ہوں, جب بھی میں لکھتی ہوں, میں نے اس بات پہ بھی ایک بار لکھا تھا کہ دیٹ اٹ از ناٹ بیڈ ٹو بی اے کارپینٹر, اٹس ناٹ بیڈ ٹو بی این الیکٹریشین, اٹس ناٹ بیڈ ٹو بی آپ کوئی بھی جو اسکل والا کام کرے, اس میں کوئی غلطی نہیں ہے. ہاں غلط تب ہے جب آپ کا بیہیویئر دوسروں کے ساتھ صحیح نہیں ہے, جب آپ کی مورل ویلیو صحیح نہیں ہے, جب آپ کا کریکٹر صحیح ہے, جب آپ کا کنڈکٹ صحیح نہیں ہے, وہ ایک غلطی ہوتی ہے انسان کی. یہ ایک بڑی جو پرابلم ہے ہماری سوسائٹی میں, جو ہم پروفیشنز کو زیادہ یہ کر رہے ہیں, تو اس میں جو ہمارا یوتھ ہے وہ ڈسکریج ہو جاتا ہے. کو کارپینٹر کو لگتا ہے کہ میں تھوڑا کم ہوں, جو الیکٹریشین پڑھا لکھا الیکٹریشین ہوتا ہے اس کو لگتا ہے شاید سوسائٹی میں میرا ویلیو اتنا نہیں ہے. تو ان چیزوں پہ دھیان دینا چاہیے. اور جو گرلز ہیں, دیکھیے میں یہاں پہ ہوں, یہ بھی ایک ایگزامپل ہے کہ گرلز جو ہے وہ سامنے آ سکتی ہیں کسی بھی فیلڈ میں. آلویز جب میں نے پہلے انجینئرنگ کی, آئی واز ان اے میل فیلڈ, وہاں پہ زیادہ تر لڑکے ہی ہوتے تھے. اینڈ اس کے بعد میں ہائر اسٹڈیز پبلک ایڈمنسٹریشن میں کرتی ہوں, وہاں پہ میں دیکھتی ہوں زیادہ لڑکے ہی ہوتے ہیں. تو آئی ایم ان فرنٹ آف یو, میں یہاں تک پہنچی ہوں, یہاں پہ آپ حضرات بیٹھے ہیں. تو اب وہ زمانہ نہیں رہا. آئی تھنک کہ گرلس کی ایجوکیشن کے لیے بھی اسکولس ہر جگہ پہ, بٹ یس مورل بوسٹنگ زیادہ ضروری ہے. اور ہمارے پاس اتنے بہت سارے رول ماڈلس بھی ہیں, تو پیرنٹس کا یہ رول بنتا ہے کہ وہ بوسٹ اپ کرے گرلس کو بھی, اور سکلز دے گرلس کو بھی, سکلز دے, کیونکہ ہماری ایجوکیشن گرلس کی بھی ٹھیک ٹھاک ہے ابھی ہے. تو سکل ڈیولپمنٹ بہت زیادہ ضروری ہے. گورنمنٹ آف انڈیا کو بھی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ سکل ڈیولپمنٹ کرے, زیادہ لڑکیوں میں, کیونکہ اگر لڑکیاں جب وہ کانفیڈنٹ ہو جاتی ہے سکل ڈیولپمنٹ سے یا پڑھائی سے وہ کانفیڈنٹ ہو جاتی ہے, ان کے پاس جو فائنینشیل انڈیپینڈنس آ جاتی ہے, کل کو اگر ان کے ساتھ ڈومیسٹک وائلنس بھی ہو جاتی ہے تو وہ دے ول اسپیک اپ, کیونکہ وہ کانفیڈنٹ ہوتی ہے. اگر وہ کانفیڈنٹ نہیں ہوتی ہے, دے فیل دیٹ دے آر برڈن, اگر ہم بولیں گے تو ہم برڈن بن جائیں گے. تو یہ میرا ویو. آپ نے یونیورسٹی کی بات کی, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یونیورسٹی سے نکل کے جو اسٹوڈنٹس آتے ہیں, یونیورسٹی سے پڑھ کے جو آتے ہیں, ان کے اندر جو ہیومینٹی جو ڈیولپمنٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں وہ کیسے کریٹ ہوتی ہے؟ کیونکہ ہم نے بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس بھی دیکھے جو یونیورسٹی سے نکلتے ہیں, کالج سے نکلتے ہیں, لیکن ان کے اندر وہ کریکٹر دیکھنے کو نہیں ملتا ہے. جو آج ہمارے پاس بہت ساری ایگزامپلس ہیں, اگر آپ نے بھی دیکھا ہوگا ریسنٹلی الیکٹرانک پرنٹ میڈیا میں اور اس میں ڈیجیٹل میڈیا میں دیکھا ہوگا, اس پہ اسٹوریز بھی آئی ہے کہ یونیورسٹی سے نکلنے والے اسٹوڈنٹس, کالج سے نکلنے والے اسٹوڈنٹس, ان کا جو بیہیویئر ہے, ان کا جو کردار ہے وہ ویسا نہیں ہے جیسے ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں ایک اسٹوڈنٹ سے. آپ کو کیا لگتا ہے کمی کہاں پہ, لیگ کہاں پہ؟ ہاں, تو اس میں میرا یہ ویو پوائنٹ ہے کہ اس پہ ایک بات بھی آئی تھی, ایک آئی تھنک ایک وہ ایکسپرٹ کمیٹی بھی نے ایک رپورٹ دیا تھا, اسپیشلی ان دا پروفیشن دیٹس انجینئرنگ, اینڈ خاص طور پہ ایک MBBS کی میں بات کروں گی. انہوں نے بولا کہ ایتھکس آپ ایک سبجیکٹ ہوتا ہے وہ انکلکیٹ کریے اس میں, کیونکہ جب آپ بچے کو ایتھکس پڑھا رہے ہیں, ماسٹرس میں پڑھا رہے ہیں, گریجویشن میں پڑھا رہے ہیں, ایٹ لیسٹ اگر 100 نہیں 10 باتیں تو وہ یاد رکھے گا. تو ایتھکس آپ پروفیشنل ہے یہ اتنا ہی کافی نہیں ہے, آپ کتنا ایتھیکل اینڈ مورل ہے وہ زیادہ ضروری, وہ اہمیت کی بات ہوتی ہے. تو آئی تھنک دیٹ انکلکیشن آف دا ایتھکس ان دا کریکولم از مسٹ. لیکن بدقسمتی کی بات ہے کووڈ کی وجہ سے سارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز بند ہیں, بٹ یس فرسٹ جو رول ہے وہ فیملی کا ہوتا ہے, پیرنٹس کا ہوتا ہے, سیکنڈ ہوتا ہے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کا. ہمیں جو یہ پازیٹیونیس, پازیٹیو ایٹیٹیوڈ, گڈ بیہیویئر, یور مورلس, ایتھکس, وی شوڈ انکلکیٹ اٹ ان دا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن. جو بھی ہماری ایون آپ کی آرگنائزیشن ہوگی, یہاں پہ لوگ کام کر رہے ہوں گے, آپ کو بھی پہلے آپ کا کام تب کوالٹی والا کام نہیں بنے گا, تب بنے گا جب آپ کا ایتھکس ہوگا. پہلے ایتھکس ہونا چاہیے تب آپ کا کام ہونا چاہیے. دا گیپ بٹوین دس لیول اینڈ دا کوالٹی لیول, اٹ شوڈ بی فلڈ ایز سون ایز پاسبل. اٹ ول بی بینیفیشیل فار آور سوسائٹی. جی فہیم صاحب, اس وقت ڈیجیٹل ورلڈ کا زمانہ ہے, ہم ماڈرن ایج میں رہتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو انٹرنیٹ, اسپیشلی جو سوشل میڈیا کا کتنا امپیکٹ رہا ہمارے یوتھ کے اوپر؟ کیونکہ کہتے تھے کہ ایک زمانے میں صبح جب ہوتی تھی تو باپ, بیٹا, ماں, ایک پریوار ایک جگہ ہوتے تھے, لیکن اب کہانی کچھ ڈفرینٹ ہے, ہر ایک اپنے موبائل فون کے ساتھ لگا رہتا ہے. اس کا کتنا امپیکٹ ہوا؟ کیا لگتا ہے آپ کو کہ جو سوسائٹی بگڑ رہی ہے اس کی بھی ایک وجہ ہے؟ جو میڈیا کا رول ہے, جو سوشل میڈیا کا رول ہے وہ بہت زیادہ ہے. اور میں پہلے ایڈ کرنا چاہوں گا جو سائمہ جی نے کہا کہ ڈومیسٹک وائلنس ہوتی ہے, ڈرگ ایڈکشن ہوتا ہے, باقی چیزیں ہوتی ہیں, بٹ آئی ووڈ لائک ٹو سے کہ یہ ایفیکٹ ہے, یہ رزلٹ ہے. ہم یہاں تک پہنچتے کیسے ہیں, ہمیں اس پہ دھیان دینے کی زیادہ ضرورت ہے.
تو اگر ہم دیکھیں تو روٹ کاز کیا ہے، وی آر آل وٹ وی سی. ہم جو دیکھتے ہیں، ہم جو بچپن سے سیکھتے ہیں، ہم اپنی ایک دنیا بناتے ہیں آف میننگس، آف ریئلٹیز اور اون ریئلٹیز. تو وہاں تک ہم کیسے پہنچتے ہیں ہم دیکھتے ہیں. تو ہم آج اگر ہم دیکھیں آج کا نوجوان وہ میکسیمم آف جو زیادہ تر کنٹینٹ ہے، ویلیوز ہے، وہ کہاں سے لیتا ہے؟ وہ انٹرنیٹ سے ہی لیتا ہے. 99% جو ہمارا یوتھ ہے وہ انٹرنیٹ سے ٹرینڈس فالو کرتا ہے. ٹھیک ہے، باقی چیزوں کو سمجھتا ہے، دنیا کو سمجھتا ہے انٹرنیٹ سے. تو ہمیں ضرورت ہے کہ اس چیز کو جو انٹرنیٹ کو جو ہے اس کو کنٹرول میں رکھیں، اس کے کنزپشن کو کنٹرول میں رکھیں. اگر ہم دیکھیں آج کوئی بھی آتا ہے اور آرٹسٹ بن جاتا ہے، سنگر بن جاتا ہے، رائٹر بن جاتا ہے. اگر آپ دیکھیں وہ خود پڑھتے نہیں. اگر ایک رائٹر بنتا ہے، ہی شوڈ ایٹ لیسٹ ریڈ 100 books بفور ہی گوز ٹو ان دا رائٹنگ فیلڈ. جو سنگر ہے وہ ایٹ لیسٹ جو کوالٹی سنگرس ہیں، جو کوالٹی آرٹسٹ ہیں، ان کو پہلے اسٹڈی کریں، ان کا معیار دیکھیں، تو پھر جا کے کچھ کوالٹی وہ بھی پروڈیوس کریں گے. تو یہ آرٹسٹ کی بات ہے. تو یہ اور ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ ہمارے معاشرے میں کہ زیادہ آرٹسٹ ہوں، زیادہ رائٹر ہو. ہمیں ضرورت ہے زیادہ انٹلیکچوئلس ہوں، زیادہ پڑھے لکھے ہوں، زیادہ سینسیبل پیپل ہوں، تاکہ ہمارے کشمیر کو پولیٹیکلی، اکانومکلی اور باقی ہر ایک آسپیکٹ میں، سوشل آسپیکٹ میں ہم اپلفٹ کریں. تو آرٹ اینڈ دس سوشل میڈیا اسٹف، کنٹینٹ کریشن، دس ناٹ اونلی تھنگ وی کین ڈو ان کشمیر. تو یوتھ جو ہے وہ سب سے زیادہ اس وقت چاہے ان کی جو بھی ذہنیت ہوتی ہے، جو بھی ویلیوز ان میں آتے ہیں، وہ انٹرنیٹ سے ہی آتے ہیں. صاحب ایک اہم سوال میں یہاں پہ آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح سے سائمہ تبسم نے تو بیسیکلی کیا ہوتا ہے کہ جب آئی تھنک جو میں نے پڑھا ہے، مطلب جب ریڈیو آیا تو بولا کہ بس سماج خراب ہو گیا، جب ٹیلی ویژن آیا تو سماج خراب ہو گیا. کیا آپ نے ریڈیو ہم نے بند کر سکا آج تک کوئی؟ کیا ٹیلی ویژن بند ہوا؟ تو سیم از دا کیس ود سوشل میڈیا. وی آر گوئنگ ٹو دا 5G. وی کی ناٹ گو بیکورڈس. بٹ یس what I am seeing as an observer, what I am seeing and what I am reading and جو different stories میں دیا تھا اس پہ کیا ہوا تھا کہ اگر کوئی کشمیری کا کشمیر پٹ کہتا ہے اس پانا سمجھا تھوڑا وہ انفیریئر سمجھتا تھا. تو کیا ہوا تھا بہت زیادہ لوگ فارن چلے گئے اور بہت زیادہ سٹیز میں رہنے لگے. تو ایک انفیریئرٹی دکھا رہا تھا یہ کہ رورل ایریا سے بلانگ کرنا، کشمیر پٹ کات کریں، کشمیر پلو لاگیں اور جینز پہننا، وہ ویسٹرن کا یہ ہونا. تو لیکن جو میں آبزرو کر رہی ہوں 1-2 سال سے کیا ہو رہا ہے، آئی تھنک اٹس گوئنگ ٹو بی اے ریوائول آف اوور کلچر. اگر آپ سوشل میڈیا کی بات کریں گے، اینڈ ایک بات جو میں بولنا چاہوں گی سوشل میڈیا کی ریلیٹڈ، وی آر گوئنگ ٹو دا 5G اینڈ آفٹر دیٹ نیو ٹیکنالوجیز ول بی کمنگ. سو وی کی ناٹ گو بیکورڈز. بٹ ریگولیشن جیسے ایکٹس لائے ہیں گورنمنٹ نے، ریگولیشن آف دیز سوشل میڈیا از دا مسٹ. دیر شوڈ بی اے گڈ ریگولیٹر، دیر شوڈ بی اے گڈ ریگولیشن اینڈ کنٹرول آن دس what content is going to upload and this who's the uploader. This and جیسے rumor mongering fake news ہوتی ہے، this should be the یا سائبر کرائمز بڑھ رہے ہیں، اس پہ ریگولیشن جتنا زیادہ ہوگا وہ ٹھیک، کیونکہ یہ آپ بند نہیں کر سکتے. مطلب اٹ از اے پارٹ آف آور لائف. یو سی آپ ابھی ہم انٹرویو دے رہے ہیں، یہ تو آپ سوشل میڈیا کے تھرو ہی بات پہنچا رہے لوگوں کو. تو اٹ ہیز اے ویلو دس ٹائم. تو دوسری جو میں کلچرل ریوائول کی بات کریں گے، آج آپ دیکھیں گے جو فورن میں جو کشمیری ہوتے ہیں جو تب گئے تھے یہاں پہ، جو لگتا تھا کہ ہم ڈیولپڈ کنٹری میں، آپ دیکھو گے وہ آج پراؤڈلی وہاں پہ کشمیری فیرن پہنتے ہیں. وہ یہاں سے I have talked to many of these وہ ای کامرس کے ساتھ کچھ گرلز ڈیل کر رہی ہیں، کیونکہ I always tell them that you are doing a great job. وہ بولتے ہیں کہ ہمیں اتنی ڈیمانڈ ہے کہ سو بون پن اترک سو آخ وہ امیج ہوتی ہے بون پن اترک، وہ اس کا وہ نا وہ ہاں سماوار کند کر سماوار. تو ان چیزوں کی اتنی ڈیمانڈ بڑھ گئی. ایون ان فارن they proudly show there that کشمیری کہوا. مطلب I think it's going to be a مطلب nice ہو رہا ہے ایک سائڈ سے، کیونکہ کشمیری لینگویج کو بہت آپ نے دیکھا ہوگا بائڈنگ آرٹسٹ آ رہے ہیں، وہ اتنے کشمیری جو سانگس ہیں جن کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتا تھا، اب ان سانگس کو بہت زیادہ سنا جا رہا ہے. تو اس سے کیا ہوتا ہے جو ہمارے جو چھوٹے چھوٹے بچے وہ بھی گا رہے ہوتے، تو ہماری جو لینگویج ہے وہ ریوائول کر رہی ہے. ہمارا جو میں پہلے انگلش سانگس کبھی سنتی تھی تو آئی کوڈ سے دیٹ واؤ امیزنگ. اس کے بعد تو بالی ووڈس بھی ہم سنتے ہیں، لیکن جب سے میں نے کشمیری پڑھنا اسٹارٹ کیا، کشمیری لٹریچر، کشمیری پوئٹری، کشمیری سانگس، دیٹ آئی کوڈ فیل دیٹ مطلب مجھے لگا کہ کشمیری لٹریچر از فار بیٹر دین. اس میں اتنا وزن ہے، اس میں اتنی جو ویژن ہے چھپا ہوا ہے، تو دیٹ از امیزنگ. تو یہ ایک مجھے لگتا ہے سچ میں وہ ریوائول ہو رہا ہے، اور اس کا جو اسپریڈ ہو رہا ہے وہ بھی سوشل میڈیا سے ہی ہو رہا ہے. ایک منٹ میں آپ سے روکنا چاہتا ہوں یہاں پہ. اس سے پہلے آپ نے ڈاوری سسٹم کی بات کی تھی. آپ کو لگتا ہے کہ ڈاوری سسٹم کے لیے
गवर्नमेंट को पॉजिटिव स्टेप्स उठाने चाहिए। अनएम्प्लॉयमेंट से हम ऑलरेडी यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट जो एजुकेटेड यूथ्स हैं वो अनएम्प्लॉयमेंट यहाँ पे शिकार है। आपको लगता है कि इसके लिए भी हम खुद जिम्मेदार हैं? आपको लगता है कि डाउरी फ्री कश्मीर हम बना सकते हैं और गवर्नमेंट को कैसे स्टेप्स उठाने चाहिए? और भी बहुत सारे इशू हमेशा जो मैं डिबेट्स में बोलती हूँ, मैंने इससे पहले भी जिक्र किया, यू नो आई एम फॉर्चुनेट टू बी इन बिलोंग टू गांधरबल डिस्ट्रिक्ट। तो वहाँ पे एक गाँव है बाबावैल का नाम आपने सुना होगा। दैट इज डाउरी फ्री, दैट इज क्राइम फ्री, दैट इज ड्रग फ्री एंड वी कैन डू इट। इट्स अप टू वी पीपल, सो वी कैन डू इट। जितना हम ज़्यादा ज़िंदगी गुजारना चाहेंगे हम गुजार सकते हैं। दैट्स अफोर्डेबल। अब ये नहीं लगता है कि एक अमीर बाप का बेटा जो होता है वो अपनी बेटी शादी करता है, उस पर 30 लाख 40 लाख 50 लाख रुपया खर्च करता है। उसके बाद जब एक गरीब बाप का बेटा होता है या गरीब बाप की बेटी होती है, उसके पास कुछ भी नहीं होता है, एक कुछ मरले ज़मीन होते हैं या 1 कनाल का ज़मीन होता है, वो अपना 1 कनाल ज़मीन बेचते हैं, फिर अपनी बेटी की शादी करते हैं। आपको नहीं लगता है कि इफ़ वी वांट टू मेक एन इमेज इन द आइज ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह, इफ़ वी वांट टू मेक एन इमेज इन द आइज ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह, सो वी मस्ट डोनेट सम सॉर्ट ऑफ मनी ऑन पुअर गर्ल्स? आई थिंक मैं यहाँ पे भी मैंने बहुत सोशल इश्यूज़ पे काम करी। हम एक इंसान के लिए पूरे तबके को गलत नहीं ठहरा सकते। हाँ, ट्रेंड बन जाता है। जब एक ट्रेंड आप देखोगे, अगर हम एक डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे वहाँ पे कुछ अलग आप देखोगे, एक दूसरे डिस्ट्रिक्ट की बात करोगे वहाँ पे आप अलग कुछ देखोगे। ट्रेंड ज़रूर बनता है, लेकिन मैं एक बोलूँगी ये सिर्फ लड़की नहीं आप बोलोगे कि लड़की की शादी है उस पर इतना खर्चा हो। मैं बोलूँगी लड़कों की शादी पे भी इतना खर्चा करते हैं कोई लोग, लेकिन दैट इज़ द माइंड सेट, दैट इज़ द माइंड सेट, दैट इज़ द रीजन वेयर यू बिलोंग। तो एक ट्रेंड चलता है एक रीजन में, हाँ वो ज़रूर इफेक्ट करता है। बट अगेन मैं से कि बहुत लोगों का रोल होता है, सोशल एक्टिविस्ट हो, सोशल वर्कर्स हो, चाहे वो गवर्नमेंट हो। हमारे पास डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005 है, बट येस देयर नीड्स टू बी ए स्ट्रॉन्ग इम्प्लीमेंटेशन एंड स्ट्रॉन्ग जो पनिशमेंट्स हैं वो होने चाहिए, इम्प्लीमेंटेशन अच्छी होनी चाहिए। जैसे मैंने बोला रिसेंटली बहुत सारी हिनॉइस क्राइम्स हुए। अगर क्या होगा कि फास्ट ट्रैक इन्वेस्टिगेशन हो, फास्ट ट्रैक बेसिस पे जो वो केसेस है वो सॉल्व किए जाए, एक लेसन बनेगा। वो जितना ज़्यादा जो उनका केसेस सॉल्व जल्दी हो जाएंगे, एक लेसन बनेगा। दूसरे भी एहतियात करेंगे उस जैसा क्राइम सोचने की, और जो विक्टिम्स है वो दोबारा उनका एक वो बोलते हैं ना ट्रस्ट डेफिसिट हो गया है। जब आप देखेंगे कि नहीं उसको इंसाफ मिला, दूसरा जो विक्टिम है वो भी सामने आएगा, है ना। कभी क्या होता है, प्रोविजंस ऐसे भी होते हैं जैसे डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट है, फेक लगाया जाता है कि लड़के की कोई गलती नहीं होती है, यहाँ से लगाया जाता है, लेकिन बट वो एक बेबस हो जाता है कि दैट हाउ कैन आई प्रूव नाउ। तो ऐसे भी प्रोविजंस होते हैं जिन लॉज को कभी कभी रिव्यू करने की भी जरूरत होती है। वी हैव एम्पल नंबर ऑफ लॉज, बट इम्प्लीमेंटेशन उनकी होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। एजाज साहब, बहुत कम टाइम है अब हमारे पास। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि एक जर्नलिस्ट जो है इसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है इस वक्त सोसाइटी में, हमेशा रहा है, लेकिन आज की डेट में, आज की दुनिया में मुझे लगता है और ज़्यादा उसमें अहमियत बढ़ चुकी है। आपको क्या लगता है कि एक जर्नलिस्ट, चाहे वो प्रिंट मीडिया पे काम करता हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, अब तो सोशल मीडिया डिजिटल ज़माना है, अब हम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल मीडिया पे ज़्यादा काम करते हैं, आप कैसे यूथ को एंगेज कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि वो सोसाइटी के लिए अपना रोल प्ले कर सकते हैं फॉर द बेटरमेंट ऑफ सोसाइटी? एक दूसरा ये कि यूथ एंगेजमेंट कितनी इम्पॉर्टेंट है थ्रू एक जर्नलिस्ट से या उसकी मीडिया ऑर्गेनाइजेशन से? जी बिल्कुल इमरान साहब, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट टू आस्क यू वन थिंग, दैट इज़ मीडिया। अगर हम मीडिया की बात करेंगे, एक सहाफ़त की बात करेंगे, मीडिया इज़ द मोस्ट पावरफुल एंटिटी ऑन अर्थ। दे हैव द पावर टू मेक इनोसेंट गिल्टी एंड गिल्टी इज इनोसेंट, बिकॉज दे कंट्रोल द माइंड्स ऑफ पीपल, दैट्स द पावर। मीडिया के पास ही वो पावर है कि यूथ की बात अगर आपने की, मैं पूरी दुनिया की बात करूं, यूथ की बात नहीं करूं, मैं पूरे जम्मू कश्मीर की बात करूं, यूथ की बात नहीं करूं मैं। मीडिया के पास ही वो पावर है जो दुनिया में आग लगा सकती है, मीडिया के पास ही वो पावर है जो दुनिया में आग बुझा सकती है। अब यहाँ पे यूथ की बात की, मीडिया का एक अहम रोल रहता है यूथ को एंगेज करने में, एक अहम रोल रहता है सबसे ज़्यादा। अगर हम फ्रंट लाइन वर्कर्स की बात करेंगे, चाहे हम हेल्थ डिपार्टमेंट की बात करेंगे, चाहे हम पुलिस की बात करेंगे, मीडिया जो है वो फोर्थ पिलर माना जाता है डेमोक्रेसी में। मीडिया का एक सबसे बड़ा रोल रहता है सोसाइटी में या पूरी दुनिया में या पूरी स्टेट में कि वो जो है यूथ को एंगेज कर सकते हैं अच्छे अच्छे काम में। और जो यूथ जो है वो आजकल जो है एक जर्नलिस्ट पे है, उस पर नज़रें होती हैं, उस पर सबकी ट्रस्ट होती है, उस पर सबके भरोसा होते हैं, उसकी बात को सब सुनते हैं। तो यकीनी तौर पर मीडिया वालों का रोल एक अहम रोल होता है। उनको चाहिए कि वो अपने जो उनको चाहिए कि वो प्लेयर जो अपने यहाँ पेज पे जो है या फिर न्यूज़ पोर्टल के साथ जो है वो न्यूज़ राइटिंग पेपर्स के साथ जो है वो राइटिंग करें, यूथ के हवाले से ज़्यादा राइटिंग करें, यूथ को एंगेज कीजिए। यूथ से ये मैसेज देनी है कि आप कैसे आजकल जो है सुसाइड केस से बच सकते हो, अनएम्प्लॉयमेंट से बच सकते हो, या बाकी जो गलत कामें आजकल हो रही है उनसे कैसे बच सकते हो। एक मीडिया का मेरे ख्याल में से जो आपने बात की, तो मीडिया वाले का जो है एक जर्नलिस्ट का है एक अहम रोल रहता है कि यूथ को अच्छे अच्छे काम में एंगेज रखने के लिए। मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा। चलिए
میڈیا تو فورتھ پلر آف ڈیموکریسی ہے، مگر فرسٹ پلر، سیکنڈ پلر اور تھرڈ پلر بھی ہیں. تو ان کے کیا رول ہونے چاہیے کہ یوتھ کو انگیج کریں ان پازیٹیو ورکس، ان دا کنسٹرکٹیو ورک آف سوسائٹی؟ جی بالکل، ایک اچھا اہم سوال آپ نے کیا. لیکن آپ نے فرسٹ پلر اور سیکنڈ پلر، تھرڈ پلر کی بات کی. لیکن اگر ہم فورتھ پلر کی بات کریں گے، دو پلر جو ہیں وہ مطلب میرے خیال میں سے یوتھ کو انگیج کرنے میں زیادہ اہم رول ادا کر سکتے ہیں. خاص طور پہ جو میڈیا کی بات ہم نے کی، اور اس کے باوجود جو پولیس کا رول رہتا ہے، کیونکہ پولیس جو ہے وہ ہمیشہ گراؤنڈ پہ کام کرتی ہے. چاہے ہم کووڈ کی بات کریں گے یا کووڈ کے بغیر بھی اور جگہ پہ ہم بات کریں گے، تو پولیس کا جو ہے وہ اہم رول رہتا ہے ایک سوسائٹی میں، ایک اسٹیٹ میں یا ایک پوری دنیا میں. پولیس کا اہم رول رہتا ہے کہ وہ یوتھ کو کیسے انگیج کر سکتی ہیں. اور دیکھو عام طور پہ جو ہمیں مطلب بہت سارے ٹائم سے ہمیں یہ شکایت یہاں پہ محسوس ہو رہی تھی، مطلب یہ ہر ایک کے ساتھ یہاں پہ ہوتا ہے. سیم تھنگ ہیپن ود می ونس. ایکچولی آئی واز ڈیورنگ دا بگننگ آف کووڈ-19. میں نے اس سے پہلے بھی یہ ہمارے ایس پی صاحب تھے، اس سے بھی یہ بات ایک دو بار دہرائی تھی. دیکھو کیا ہوتا ہے، میں یہاں پہ تھوڑا سا ہٹ کے لینا چاہتا ہوں. میرا صاحب آپ اس بات کو لیکن کنٹینیو کرنا، اس پروگرام کو پوری طرح سے چلانا. یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ ڈیورنگ دا بگننگ آف کووڈ-19 آئی واز سفرنگ فرام انفلوئنزا اینڈ فیور. I was not feeling well, but unfortunately ہمارا ایک ہی ساتھ میں ایک برج پڑتا ہے. When I teach at Circle the bridge, one CRPF جوان stopped me there. He asked me that where are you going? But میں نے explain کیا sir, I'm not feeling well. I am suffering from influenza and fever. So I went to the sub-district hospital Tripura Gandharba. I wanted to take some medicine there. تو وہاں پہ تھوڑا سا مجھے لگا کہ ایک ایز اے جرنلسٹ میں وہاں پہ تھا، ہر سماج کے لیے کام کر رہا تھا. لوگ وہاں پہ پولیس کی ایڈویشن مجھے جانتی ہے، ان کو پتہ ہے کہ اعجاز تانترے ہم ہمیشہ گراؤنڈ پہ کام کرتے ہیں اور لوگوں کے لیے کیا میسیج دیتے ہیں، کتنا اہم رول رہتا ہے سوسائٹی میں ایک صحافی کا. اس کے باوجود بھی جب میں نے وہاں پہ دیکھا، مجھے لگا کہ وہاں پہ کچھ ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہے. تو ان سب چیزوں کا ہمیں خیال رکھنا چاہے، میڈیا والے کا ہے چاہے پولیس کا ہے. اپنی ذمہ داری جو ہے ہر ایک کو نبھانی. دیکھو ریسنٹلی آرڈر نکالا تھا، لاسٹ میں کرنا چاہتا ہوں، میں ٹائم ابھی بہت کم ہے. اس ریسنٹلی ہمارے آئی جی صاحب نے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ میڈیا فرنیٹی جو ہے، فرنٹ لائن ورکرز ہیں، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، ان کو کوئی نہیں روک سکتا ہے. لیکن کسی جگہ پہ یہ بھی ہمیں شکایتیں محسوس ہو رہی تھی، جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ورکرز شکایت کر رہے تھے، ہمارے صحافی حضرات شکایت کر رہے تھے. سر ہمارے ساتھ ایسا آج ایک انٹالریبل انسیڈنٹ ہیپن ود اس. ایک ایسا واقعہ پیش ہمارے ساتھ آیا کہ آج ہم نے یہاں پہ پولیس والے روک، لیکن پولیس والا روکتا نہیں ہے. بہت ساری جگہ پہ ہم نے شکایت دی کہ ایک ایس پی او والا روکتا ہے. ایک ایس پی او والا جو ہوتا ہے ہمیں اس کی ریسپیکٹ بفور ایوریتھنگ وی آر ویلیو. یعنی اعجاز صاحب آپ نے خود بتایا میں ایک یوتھ ہوں، میری پرابلم کیا ہے. جی بالکل یہ تو خود ظاہر کرتی ہے نا. یعنی کسی نہ کسی حد تک ہم یوں کہیں گے کہ گورنمنٹ بھی ریسپانسبل ہے. گورنمنٹ ریسپانسبل ہے، ہر ایک چیز سے گورنمنٹ ریسپانسبل ہے. خاص طور پہ اپروچ جو ہے اس میں تھوڑی سی جی خاص طور پہ عمران صاحب نے جو لاسٹ میں بات کی، کوشچن کا جواب ان شارٹ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ نے بھی فہیم صاحب اچھی بات کی، آپ نے اچھا کوشچن کیا کہ میڈیا والے کی ذمہ داری خالی نہیں بنتی ہے. لیکن اگر ہم دو پلرس کی بات کریں گے، خاص طور پہ پولیس اور میڈیا کی، اگر پولیس اور میڈیا ڈنگ سے کام کریں گے، ایمانداری سے کام کریں گے، خوف خدا دل میں رکھیں گے اور یہ ذہن میں رکھیں گے کہ ون ڈے وی آل ہیو ٹو گرو فرام دس ورلڈ، ون ڈے وی آل ول ڈائی بفور ایوریتھنگ وٹ ایور وی آر جرنلسٹ، ہی از اے سوشل ایکٹیوسٹ، ہیئر ایس ایس پی یا کچھ بھی ہے ایز اے ڈی سی، بٹ بفور ایوریتھنگ وی آر ویل ہیومن بینگس. وی مسٹ نو دیٹ ہاؤ ٹو اسپیک ود ادرس، ہاؤ ٹو بہیو ود ادرس. تب سے اخلاق سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان ہے، آگے جانور بیٹھا ہے. بہت ساری جگہ بھی شکایتیں محسوس، لیکن یہ پریکٹیکلی بھی میرے ساتھ بھی ایک بار ہوا تھا کہ ایک ایس پی او والے نے مجھے روکا. یہ بولا کہ ایون وہ میرے لیے یہ ناقابل برداشت نہیں تھا، اس نے مجھے کیوں روکا. میرے لیے وہ ناقابل برداشت تھا جب اس نے کہا کہ ڈی ایس پی صاحب نے کال کی تھی، بولا کہ نہیں ڈی ایس پی کون ہے، یا ہماری حکومت چلتی ہے. ایسے واقعہ پیش آنے نہیں چاہیے. ہاں لیگل ہم نہیں کہتے لیگل طریقے سے، اگر میں لیگل طریقے سے گھر سے جا رہا ہوں، اگر آئی جی صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی ہے، ایس ایس پی صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ ایک بندہ ایک صحافی گھر سے آج نہیں نکل سکتا ہے گھر سے، تو اگر مجھے اس ٹائم پکڑیں گے یا کسی اور کوئی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کسی اور ڈپارٹمنٹ کی بات کریں گے، ہم کہتے ہیں ہاں جینون ہے. لیکن جب لیگل طریقے سے ایک میڈیا والا یا ہیلتھ کوئی بھی ہوگا لیگل طریقے سے گھر سے نکلتا ہے، فرنٹ لائن ورکر کے ساتھ کام کرتے ہیں، لوگوں کو میسیج دیتے ہیں، چاہے کووڈ کی بات یا کووڈ کے باہر بھی بات کریں گے. کووڈ میں لاکھوں، اگر میرے خیال میں سے سب سے زیادہ جو کام ہے وہ پولیس کے ساتھ ساتھ میڈیا نے کیا ہے، جو لوگوں کو اویئر دیا کہ گھر میں روگ کووڈ ہے. تو اس کے باوجود بھی اگر صحافی حضراتوں کے ساتھ ایسے واقعہ پیش آئیں گے تو میرے خیال میں سے اس کو ہم ہیومن رائٹس وائلیشن کہہ سکتے ہیں. اور ایک اور بات آج میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں یہاں پہ. آج جو اسٹیٹمنٹ صبح گورنمنٹ نے مرکزی سرکار نے اعلان کیا تھا کہ یہاں پہ جو سیکریفائس اینیملز ہیں ان پہ پابندی لگا دی گئی ہے، ان پہ پابندی لگا دی گئی ہے. میرے خیال میں سے اسے ہندو مسلم جو یونٹی یہاں پہ چل رہی ہے، ہندو مسلم پارشن ہو جائے گی. پہلے سے ہی آپ دیکھو 370 کے بعد یہاں پہ حالات کیسے تھے. اس کے بعد کووڈ کا ایشو تھا، فرسٹ ویو تھی، اس کے بعد سیکنڈ ویو تھی. یہاں کے لوگ جو ہیں وہ پرانے زخم جو ہے ان پہ مرمت کرنا چاہتے ہیں، ان کو مرمت کی جائے. چلیے اعجاز صاحب یہ ایک ایڈمنسٹریٹو ایشو ہے، اس پہ انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے. پروگرام کے آخر پر میں سائمہ جی آپ سے کمنٹ لینا چاہوں گا. ہم نے بات کی سوشل ایشوز پہ، ہم نے یوتھ کے ریلیٹڈ بات کی، کیونکہ آپ نے بھی بہت ساری چیزوں کا ذکر کیا کہ پرابلمز بہت ساری ہیں. لیکن میں آپ سے کمنٹ لینا چاہوں گا کہ جن چیزوں پہ ہم نے بات کی اسپیشلی یوتھ کے ریلیٹڈ، مختصر سا میں آپ کا ایک آنسر اس میں لینا چاہوں گا کہ کاز تو پتہ ہے ہمیں، اس کا سلوشن کیا ہے.
اس پہ اپنا ویو پوائنٹ دیجیے. دیکھیے اس پہ تو میں بہت زیادہ لکھا بھی ہے، بولتی بھی ہوں، لیکن ایک ہولسٹک ایک ویو پوائنٹ میں رکھنا چاہتی ہوں. تو ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب بھی ہمیشہ بولتے ہیں، بیسکلی مجھے لگتا ہے اس ٹائم مینٹل اگنی بہت زیادہ ہے. مینٹل ٹارچر اینڈ مینٹل اگنی از گوئنگ، ڈپریسو اسٹیٹ آف مائنڈ از دیئر. آپ باقی چیزیں چھوڑیے بٹ مینٹل پریشر ہو رہا ہے. تو لیکن باقی جو بھی چیزیں اوور آل میں ایک ہولسٹک ویو دینا چاہوں گی، جو ڈاکٹر جاوید اقبال بھی ہمیشہ بولتے ہیں کہ اگر آپ دوسرے میں کچھ دیکھنا چاہتے ہو، پازیٹیونیس دیکھنا چاہتے ہو، وہ اچھے سے کام کرے. وہ آپ نے سوشل میڈیا کی بات کری کہ اس سے بچے خراب ہوتے ہیں، وہ جتنی بھی چیزیں آپ نے بولی، پہلے آپ وہ کام خود کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ جو آپ کے چھوٹے بھائی بہن پڑھائی کرے، بکس زیادہ پڑھے، پہلے آپ خود بک اٹھائیں، کیونکہ جو بچہ ہوتا ہے وہ آبزرو کرتا ہے چیزیں، وہ لرن نہیں کرتا اتنا جلدی جتنا وہ آبزرو کرتا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کا جو اسکرین ٹائم کم ہو، آپ پہلے اپنا موبائل ٹوکری میں ڈال کے رکھے. ٹھیک ہے، جو آپ دوسرے میں چاہتے ہیں وہ آپ خود کریں. اگر آپ دوسرے کو چاہتا ہے کہ ہی شوڈ بی اے گڈ ریڈر، یو شوڈ ریڈ یور سیلف پہلے، تو وہ آپ سے دیکھ کے یہ کرتا ہے. باقی یوتھ کے لیے میں بولنا چاہوں گی ٹائم سیم نہیں رہتا ہے، کبھی مشکلات بھی آتی ہے، کبھی ڈفیکلٹ ٹائم بھی آتا ہے، بٹ ہمیں ہوپ نہیں چھوڑنی ہے. اور اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. اگر آپ ابھی ایجوکیٹڈ ہے، ابھی آپ کے پاس یہاں پہ پرائیویٹائزیشن بہت کم ہے، یہاں پہ گورنمنٹ جابس کے ہی پیچھے لگے ہوتے ہیں، تو یہ ایسا بھی ہوتا ہے کبھی اپرچونیٹیز نہیں ہوتی ہے، بٹ اس پہ ہی آپ نہیں رہنا ہے. اور کام کوئی چھوٹا نہیں ہے. اگر آپ، اور میری ایک یہ ہمیشہ نصیحت رہتی ہے، کتابوں کو کبھی نہ چھوڑیں، اسٹڈی کو کبھی بند نہ کریں. بٹ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کوئی بھی کام جوائن کر سکتے ہیں، لیکن سوسائڈ از ناٹ دا سولوشن. سوسائڈ سولوشن نہیں ہے. آپ کوئی بھی کام کر سکتے ہیں، آپ عزت کی زندگی گزار سکتے ہیں. آپ اور جو ڈومیسٹک وائلنس کی بات کریں گے، اس میں ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ چاہیے. ہمارے پاس لاز آلریڈی ہے، امپلیمنٹیشن ایجنسیز کو ایکٹیو ہونا چاہیے، سوشل ورکرز کو ایکٹیو ہونا چاہیے، اویئرنیس پروگرامز زیادہ سے زیادہ ہونے چاہیے. اپنی جو گرلز ہیں اسپیشلی ان کو مینٹلی اسٹرانگ بنانا چاہیے، ان کو کانفیڈنس دینا چاہیے، مینٹلی اسٹرانگ بنانا چاہیے. لڑکیوں کے لیے اپنے گھر ہمیشہ کھلے رکھو، اس کا چاہے وہ، کیونکہ اس کو کبھی کیا ہوتا ہے، وہ بروٹل ایگریشن ہوتا ہے اس کے ساتھ، اس کو ایک ہوپ رہے کہ میں واپس جا سکتی ہوں. تو دیز آر دا ویریس ایشوز. ان پہ ابھی ٹائم مختصر ہے، بات نہیں ہو سکتی، بٹ میرا یہی میسج ہے، ٹائم کو اچھے سے یوٹیلائز کریں. کوئی بھی کام چھوٹا نہیں ہوتا ہے. آپ اپنا بیہیویئر درست کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو کوئی عزت کرے، آپ عزت دینا بھی سیکھیں. تو ہمیشہ پیار کو بانٹیں، تو نفرت کو جگہ نہ دیں. تو دیٹس مائی فائنل. تھینک یو سو مچ سائمہ جی، آپ کے پروگرام کا، فہیم صاحب آپ کا بھی، اور اعجاز صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ سبھی مہمانوں کا ہمیں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. ناظرین، پروگرام ہے نوجوانوں کی بات نوجوانوں کے ساتھ. امید کرتے ہیں کہ آج کا ہمارا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. پروگرام کے حوالے سے اگر آپ اپنا کمنٹ کرنا چاہیں گے، کمنٹ باکس میں جائیے، کمنٹ کیجیے، ہمیں فیڈ بیک بھی دیجیے. اجازت، اگلے پروگرام تک، اللہ حافظ.